सभी देखने वालों का वेलकम है मेरे शो में जिसका नाम है तौबा करो। चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ। मिर्जा जहलमी ने आला हजरत इमाम अहमद रजा खान मुहद्दिस बरेली रहमतुल्लाह तआला अलैह के तर्जुमे कुरान कंजुल ईमान पर अपनी जहालत की वजह से और अपने तासुब और हाथ दर्मी की वजह से एक इतराज किया है। और ये कहा कि आला हज़रत ने तर्जुमा कंजुल ईमान में सूरत नमल की आयत नंबर 39 का तर्जुमा करते हुए क़ाला इफ़रीतुम मिनल जिन्नी, इसका तर्जुमा किया है कि खबीस जिन। तो यहां आला हज़रत ने सुलेमान अलैहिस्सलाम के सहाबी जिन की तौहीन की है, क्योंकि सुलेमान अलैहिस्सलाम के सहाबी जिन को आला हज़रत ने खबीस कहा है, तो यह सुलेमान अलैहिस्सलाम के सहाबी जिन की गुस्ताखी होगी। मिर्जा जहलमी ने इस इल्जाम में दो चीजों का दावा किया है। एक तो दावा यह कि सूरत नमल की आयत नंबर 39 में जिस जिन का जिक्र किया गया है वो जिन सुलेमान अलैहिस्सलाम का सहाबी था, और दूसरा ये कि इफरीत का तर्जुमा खबीस करना यह गुस्ताखी है। ये दो दावे हैं मिर्जा के। एक तो उस जिन की सहाबियत का दावा किया और दूसरा ये कहा कि इफरीत का तर्जुमा खबीस करना यह गुस्ताखी है। जबकि मिर्जा जहलमी अपने इन दो दावों को क़यामत की सुबह तक साबित नहीं कर सकता। दोनों मिर्जा जहलमी के दावे बातिल हैं, मरदूद हैं, इसलिए कि जहां तक मिर्जा जहलमी का यह दावा है कि वो जिन सुलेमान अलैहिस्सलाम का सहाबी था, ना कुरान ने उस जिन को सुलेमान अलैहिस्सलाम का सहाबी कहा, ना हदीस में नबी करीम अलैहिस्सलाम ने उस जिन को सुलेमान अलैहिस्सलाम का सहाबी कहा, ना किसी सहाबी का कौल इस पर मौजूद है, ना किसी इमाम की तस्रीह मौजूद है। तस्रीहात आइमा क्या है, मुफस्सिरीन ने इस आयत के तहत क्या लिखा है, उसके मैं आपके सामने हवाला पेश करता हूं। पहले यह कि जो कि दावा मिर्जा ने किया है कि वो जिन सुलेमान अलैहिस्सलाम का सहाबी था, तो आप मिर्जा दलील देगा, कुरान से दलील देगा, हदीस से दलील देगा, किसी सहाबी का कौल पेश करेगा, उम्मत के इमामों में से किसी इमाम की तस्रीह पेश करेगा, किसी मुफस्सिर ने लिखा हो, किसी मुहद्दिस ने लिखा हो, किसी फकीह ने लिखा हो, जबकि ये बात किसी जगह पर नहीं लिखी। ये मिर्जा जहलमी का दावा बिला दलील और बातिल दावा है। सुलेमान अलैहिस्सलाम की बारगाह अक़दस में जो जिन्नात आते थे वो दोनों तरह के जिन्नात थे, मुसलमान भी होते थे और शरीर और खबीस जिन्नात भी होते थे। जबकि कुरान मजीद फुरकान हमीद ने तो इससे ज्यादा उन शयातीन का जिक्र किया है कि जिनको अल्लाह ताला ने सुलेमान अलैहिस्सलाम के मातहत कर दिया था। कुरान मजीद की सूरह स्वाद की आयत नंबर 37 में अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता है वश्शयातीन कुल्ल बन्नाइन व गव्वास। मिर्जा जहलमी की पसंदीदा ऐप इस्लाम 360 में इसका तर्जुमा लिखा है और ताकतवर जिन्नात को भी उनके मातहत कर दिया, हर इमारत बनाने वाले को और गोताखोर को। यहां इस आयत में शयातीन का जिक्र है, वश्शयातीन कुल्ल बन्नाइन व गव्वास। शैतानों को सुलेमान अलैहिस्सलाम के अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मातहत कर दिया, सूरह स्वाद की आयत नंबर 37 और सूरह स्वाद की आयत नंबर 38 में फरमाया और दूसरे जिन्नात को भी जो जंजीरों में जकड़े रहते हैं। जो जिन्नात जंजीरों में जकड़े रहते हैं वो भी सुलेमान अलैहिस्सलाम के मातहत थे, सुलेमान अलैहिस्सलाम के कंट्रोल में थे। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनको मुसख्खर कर दिया था सुलेमान अलैहिस्सलाम के हाथों। कौन? जो बेड़ियों में जंजीरों में जकड़े हुए थे, शयातीन को मुसख्खर कर दिया, शयातीन को मातहत कर दिया सुलेमान अलैहिस्सलाम के। तो नाऊज़ बिल्लाह ताला, क्या मिर्जा जहलमी उन शैतानों को जो है वो सुलेमान अलैहिस्सलाम का सहाबी करार देगा? रुको जरा, सब्र करो। जो ये कह रहा है ना कि वो काफिर है, दलील उसने पेश करनी है। मुसलमान कहने के लिए दलील की जरूरत नहीं है। मुसलमान तो वो है इसलिए कि वो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की मजलिस में बैठा हुआ है, नंबर 1। अब ये जितनी मिसालें दे रहे हैं कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के कब्जे में सर्कस जिन्नात भी थे जो उनके हुक्म से काम करते थे। जी, वो सर्कस जिन्नात तो वो थे कि जो उनके हुक्म से करते थे और उनके ऊपर अल्लाह ताला ने उन्हें कुदरत दी भी थी। और ये वही सर्कस जिन्नात थे कि जिनसे काम लेते वक्त जो सूरह सबा में है कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम लाठी के सहारे बैठे रहे और इसी हालत में वो फौत हो गए। जब लाठी को दीमक चाट गई तो जिन्नात को पता चला वो सर्कस जिन्नात थे। ये जो उनकी मजलिस में बैठा हुआ जिन है ये सर्कस नहीं है, इसलिए कि उसने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के हुक्म पे ये बात नहीं की है, उसने खुद अपनी जो सर्विसेज है वो पेश की है और साथ उसने कहा कि मैं कवि भी हूं, अमीन भी हूं, यानी मुझे अल्लाह ताला ने ताकत भी दी हुई है और मैं ईमानतदार भी हूं। वो अपनी जो लॉयल्टी है, लॉयल होना हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के साथ शो कर रहे हैं। सर्कस कहां से हो गए? और बाकी आपने जितनी हदीस से मिसालें दी हैं वो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के जिन का जिक्र नहीं है। यही तो बरेलवियों का मसला है, इनके उलमा का भी, इनके बड़ों का भी, कि बात कहीं और से उठाते हैं, कहीं और फिट करते हैं और दीन के अंदर तहरीफ करते हैं ये लोग। वो जिस इफरीत का जिक्र है वो बुखारी मुस्लिम में है कि उसने नबी अलैहिस्सलाम की नमाज में खलल डाला था।
اس افریت نے کون سا خلل ڈالا تھا حضرت سلمان علیہ السلام کی نماز کے اندر؟ الٹا یہ تو اپنی سروسز پیش کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے میں کبھی ہوں، میں امین ہوں، میں خود سے آپ کا کام کروں گا. یہ سرکش کہاں سے ہو گیا؟ دوسرا میں نے عرض کی تھی کہ یہ خبیث خود عربی کا لفظ ہے، تو یہاں پہ تو خبیث جن ہے افریت آیا. افریت کے دو معنی ہیں، خبیث بھی ہو سکتا ہے، کرائن بتائیں گے کہ وہ خبیث ہے کہ نہیں. نبی علیہ السلام کی نماز میں جس نے خلل ڈالا وہ افریت خبیث ہی تھا، کیونکہ خبیث یہ کام کر سکتا ہے. یہاں پہ جو ہے وہ وقت کے پیغمبر کو اپنی سروسز خود دے رہا ہے، نہ کہ ان کی دھوس میں دے رہا ہے، خود دے رہا ہے. تو یہ تو مطیع ہے. تو اس بات کو اس سے جوڑنا اور افریت کے لفظ کو لے کے یہ دنگا فساد کھڑا کرنا ہی بالکل غلط ہے. وہاں پہ خبیث معنی افریت کا اس وجہ سے ہے کہ اس نے نبی علیہ السلام کی نماز میں خلل ڈالا، جو بخاری مسلم ہے. جو سورۃ النمل میں آیت نمبر 39 میں آیا وہ تو خلل ڈالنے والا تو نہیں، وہ تو اپنی سروسز پیش کر رہا ہے. اس کو خبیث ثابت کرنے کے لیے آپ کو دلیل چاہیے، وہ دلیل پیش کریں. ٹائم قیامت تک ہے. صرف افریت کا ایک معنی وہ بنتا ہے، تو پھر معنی تو آپ لوگوں کو بھی پتا ہے کہ مکر کا ترجمہ جو ہے وہ اعلیٰ حضرت نے اللہ کے لیے تدبیر کر دیا اور دوسری جگہ انہوں نے کافروں کے لیے مکر کر دیا ہے. ادھر تو آپ لوگوں نے یہ ڈاکٹرین اڈاپٹ کی ہوئی ہے. یہ تو اسی طریقے سے ہے کہ ولد الحرام اور مسجد الحرام دونوں میں کیا حرام کا مطلب آپ ایک لیں گے؟ وہاں حرمت والی جگہ مراد ہے اور یہاں آؤٹ آف ویڈ لاک مراد ہے. لفظ تو ایک ہے، تو لفظ افریت ایک ہے، لیکن وہ کرائم فیصلہ کریں گے یہاں افریت سے مراد دیو ہیکل پاورفل جن ہے یا خبیث جن ہے. تو یہ میرا جو موقف ہے بالکل واضح ہے. ان کے پاس کوئی بھاگنے کی دلیل نہیں ہے. ان کو کہ ولد الحرام اور مسجد الحرام لفظ ایک حرام ہے، لیکن دونوں جگہ مختلف معنی دے رہا ہے. افریت لفظ ایک ہے، لیکن جب وہ نبی علیہ السلام کی نماز میں خلل ڈالنے والے جن کے بارے میں آئے گا تو آپ اسے خبیث بھی کہیں، کافر بھی کہیں، سب کچھ کہیں. لیکن جو حضرت سلمان علیہ السلام کے لیے اپنی سروسز پیش کر رہا ہے، الٹا وہ کہہ رہا ہے میں قوی بھی ہوں، امین بھی ہوں، تو نبی پر یہ واجب ہوتا ہے کہ اس کے سامنے جب کوئی اس طرح کی حرکت کر رہا ہے وہ اسے ٹوک دے کے جھوٹے تو سرکش خبیث جن ہے، تجھے تو میں نے زنجیروں میں جکڑا ہوا ہے. ان لوگوں نے بریلویوں نے اپنے بابے بچانے کی خاطر قرآن و سنت کا مذاق اڑایا. یہی تو ان کے اوپر لعنت پڑتی ہے نا. یہ آج تک چشتی رسول اللہ کا دفاع کرتے رہے. یہ چھوٹو جو چھوٹو آگے افریت کا دفاع کر رہا ہے، یہ چھوٹو اس مناظرے میں بیٹھا ہوا ہے جس میں اس نے چشتی رسول اللہ کا دفاع کیا. اور یہ چھوٹو نے قیامت والے دن اللہ نے پوچھنا ہے تو جتنی منافقت کرتا ہے تو نے سبحان اللہ کہا تھا چشتی رسول اللہ کے دفاع کے اوپر. تیرا بنیادی عقیدہ چشتی رسول ہے. آج تو جتنا مرضی چیخ لے وہ گناہ تیرا معاف نہیں ہونا. اس گناہ کی اعلانیہ توبہ کرے گا اور تجھے تائب کروانے والا جو ہے نا باباؤں کے بابا انجینئر صاحب ان کی تعریف کرے گا کہ اس نے مجبور کیا تجھے اس توبہ پر. تیرے کسی بزرگ کو توفیق نہیں ہوئی. تیرے بزرگ جو اس مناظرے میں جن کے پیچھے بیٹھ کے تو سبحان اللہ کہہ رہا تھا نا، ان کے ذریعے تجھے توبہ نصیب نہیں ہوئی. توبہ اس حکیم کے ذریعے ہوئی ہے جس سے تمہارے لاکھوں بریلویوں کو اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ کے قدموں تک پہنچایا، چشتی رسول اللہ کو چھوڑ کے. اور دوسرا اشعری رسول اللہ کو آج تک غلط کہہ رہے ہیں، اس کے لیے بھی کوئی تلاش کر لو نا کہ تبدیل ہو گیا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا. چھوٹو تو نے نہیں بچنا. تجھے میں نے پہلے کہا تھا تیری یہ معاملے کی گیم ہی نہیں ہے. بڑے کو لانچ کرو اپنے کو. بڑے اس لیے لانچ نہیں ہوتے، ان کو پتا ہے کہ جب چھوٹے ذلیل ہو رہے ہیں ہم تو زیادہ ذلیل ہوں گے. تو چھوٹو تو نے جھوٹ بولا، پہلے تو نے چشتی رسول اللہ کا دفاع کیا، تیری ویڈیو نکل آئی تو ذلیل ہوا. اب پھر تو ذلیل ہوگا یہ افریت والے معاملے میں. اور دوسرا وہ میرے کلپ میں تو میں نے بتایا تھا تیرے اعلیٰ حضرت نے صحابہ کو نہ مرد کہا ہے. ٹھیک ہے، تو اب اعلیٰ حضرت سے پوچھ کے تو کہاں کا مرد ہے کہ تو نے صحابہ کو سورہ آل عمران کی آیت نمبر 128 میں لکھا نہ مردی دکھائی. اور سارے بریلوی کہتے ہیں نہیں اعلیٰ حضرت تو بڑے احترام سے ترجمہ کرتے تھے. وہ صحابہ کرام جو غزوہ احد میں شروع میں ریلیکٹنٹ تھے، یہ منافقین کا ذکر نہیں ہو رہا، وہ صحابہ جو شروع میں ریلیکٹنٹ تھے، پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی ہمت بنائی اور وہ جہاد میں شریک ہوئے. ان کامل الایمان مومنین کو اعلیٰ حضرت نے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 122 میں لکھا قریب تھا تم نامردی کر جاتے. نامرد کا لفظ استعمال کیا. باقی تمام نے ترجمہ کیا کم ہمتی، بزدلی. یہ ان کے اعلیٰ حضرت نے نامرد کا. تو اب میں اگر اعلیٰ حضرت والی زبان استعمال کروں تو میں کہوں کہ اعلیٰ حضرت تو خود نامرد ہے جس نے صحابہ کرام کو نامرد کہا ہے. لیکن یہ خود فیصلہ کریں کہ انہوں نے کیا کرنا ہے. تو یہ جو انہوں نے ڈھکوسلا بچایا تھا کہ اعلیٰ حضرت بڑا مؤدب ترجمہ کرتے ہیں، تو میں نے بتا دیا کہ سلمان علیہ السلام کے صحابی جو قوی تھا، امین تھا اور ان کا مطیع تھا، وہ خبیث نہیں تھا. اس کو انہوں نے خبیث جن لکھا. اور سب سے بڑی بات تمہارے اعلیٰ حضرت کے بعد کسی بھی بریلوی عالم نے اس کا ترجمہ خبیث جن نہیں کیا. لے چھوٹو تو پکڑا گیا، پڑھ ترجمہ جا کے کرم علی شاہ صاحب کا، پیر کرم کا. انہوں نے افریت کا ترجمہ افریت کیا. باقی لوگوں کے ترجمے پڑھ کے دیکھو، کسی نے خبیث جن ترجمہ نہیں کیا. اور باقی فرقوں والے کے بھی ترجمے پڑھو، سب نے ترجمہ کیا دیو ہیکل جن، کبھی جن، طاقتور جن. کسی نے حضرت سلمان علیہ السلام کے صحابی جن کو خبیث نہیں کہا.